वेलकम टू समीस एजुकेशनल चैनल। आज हम लोग CS 507 इंफॉर्मेशन सिस्टम्स की सेकंड असाइनमेंट का सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में एक कंप्लीट सोल्यूशन जिसके इस असाइनमेंट के 2 क्वेश्चंस हैं वो कंप्लीट सोल्यूशन इसमें प्रोवाइड मैं कर रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। अच्छा जी, हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में ये इन्होंने क्राइटेरिया दिया हुआ है कि नेशनल यूनिवर्सिटी ने एक LMS सिस्टम, जैसे यूनिवर्सल यूनिवर्सिटी का LMS सिस्टम है, इस तरह का इन्होंने एक स्टूडेंट्स के लिए एक सिस्टम बनाया है। ठीक है, अब ये कह रहे हैं कि आप लोगों का आप लोगों ने ये करना है कि आप लोगों ने कंपोनेंट ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम के मेंशन करने हैं। ठीक है, कि अगर कोई भी सिस्टम बनाती हैं, you need to enlist the components that this system should typically be composed of, along with at least one example of the task that each component handle। अब देखो, इसमें इन्होंने एक तो वो दे दिया कि आप लोगों ने कंपोनेंट्स बताने हैं सिस्टम के। वो 6 कंपोनेंट्स होते हैं सिस्टम के। ठीक है, आपकी इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट, कंट्रोल मैकेनिज्म, फीडबैक और ऑब्जेक्टिव्स। ठीक है, लेकिन इसमें जो मेन अब है कि आपने कोई एक टास्क लेना है LMS का, और उसके अकॉर्डिंग आपने बताना है कि इसमें इनपुट कैसे होगी इसकी, यानी पूरा जो सिस्टम है उस के कैसे वो उस टास्क के अकॉर्डिंग काम करेंगे। ठीक है, अब जैसे इनपुट क्या है, ठीक है, अब LMS में हम बहुत सी चीज़ों से इनपुट दे सकते हैं। हम लॉग इन कर सकते हैं। ठीक है, हम लोग सबसे पहले तो वैसे लॉग इन ही होता है अगर हम लोगों ने इनपुट करनी होती है, वो आगे प्रोसेस वगैरह सब कुछ होता है। लेकिन अगर हम लोग कोई भी टास्क लेते हैं, ठीक, कि जैसे मैंने सबमिट क्विज का लिया है, तो ये स्टार्ट कैसे होगा। सबसे पहले आपने क्या लेना है कि आपने इनपुट में लॉगिन जब हो जाते हैं तो उसके बाद आप सब्जेक्ट के सेक्शन में जाते हैं, वहाँ से आप लोग क्विज की लिंक पे क्लिक करोगे सबमिट क्विज के। ठीक है, या आप इनपुट दे दोगे एक तरह से सिस्टम को, सिस्टम उस इनपुट को प्रोसेस करेगा, उसके बाद स्टूडेंट को एक और नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा, यानी नेविगेट टू अनदर पेज मींस कि वो आपको एक और क्विज के पेज पे ले जाएगा। वहाँ पे आउटपुट एलिमेंट क्या करेगा कि वो आपका जो सिस्टम है वो शो कर देगा, आउटपुट आपको सामने शो हो जाएगी क्विज पेज की। समटाइम्स रिक्वायरमेंट शो हो जाती है, समटाइम्स डायरेक्ट क्विज की क्वेश्चन वगैरह का स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, अब इसके बाद कंट्रोल मैकेनिज्म में आप लोगों ने क्या करना है कि जब वो क्विज होता है ना, तो आप लोगों के पास क्वेश्चंस होते हैं। क्वेश्चंस में 90 सेकंड्स का जैसे टाइम दिया होता है कि आप लोगों ने विद इन 90 सेकंड अपने एक क्वेश्चन करना है। अगर आप वो 90 सेकंड में नहीं कर पाते और आप कोई बटन भी नहीं प्रेस करते सबमिट या नेक्स्ट का, तो वो ऑटोमेटिकली सिस्टम आपको एक नेक्स्ट उससे अगले क्वेश्चन पे ले जाता है। ठीक है, तो ये कंट्रोल मैकेनिज्म क्या है कि पीछे टाइमर लगा हुआ है इसमें, ये कि आगे। इसके बाद फीडबैक सिस्टम ये होती है कि जिस वक्त आप लोग क्विज एंड कर लेते हो तो सिस्टम आपको एक मैसेज सेंड करता है, फीडबैक देता है कि आपने सक्सेसफुली क्विज को अटेम्प्ट कर लिया है। ये फीडबैक सिस्टम आ जाता है। ऑब्जेक्टिव्स ये होते हैं कि हमने जो भी सिस्टम बनाया है, जो भी उसका टास्क किया है या जो भी मॉड्यूल किया है, तो क्या हम लोगों को रिक्वायर्ड जो हम चाह रहे हैं आउटकम्स वो आई हैं कि नहीं। तो इसमें ऑब्जेक्टिव्स में हमने ये लिखते मेंशन कर देते हैं कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे सिस्टम की बिहेवियर के, वो ऐसा ऐसा ही करेगा, कोई एरर मैसेज स्टक नहीं होगा या कुछ ऐसा नहीं, तो वो नहीं हुआ, तो हम लोग ये कह देते हैं कि हमने एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स जो हैं वो हम लोगों ने गेन कर लिए। ये था क्वेश्चन 1 का फर्स्ट पार्ट। ठीक है, क्वेश्चन 1 के सेकंड पार्ट पे था कि यू नीड टू आइडेंटिफाई द रिक्वायरमेंट्स। ठीक है, इस LMS सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स, अगर आप इसको ओपन लूप लेते हो या क्लोज लूप सिस्टम लेते हो। सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। हम लोगों के पास ओपन सिस्टम में रिक्वायरमेंट्स होगी कि आपके पास इनपुट हो, प्रोसेस हो और आउटपुट हो, ये 3 कंपोनेंट्स हो, आपका ओपन लूप सिस्टम बन जाएगा। ठीक है, कोई इनपुट आउटपुट किसी चीज़ पे डिपेंड नहीं कर रही। और ये मैंने वैसे कुछ एग्जांपल्स मेंशन किए हैं कि इनपुट ये हो सकती है, प्रोसेस आपका इस केस में ये हो सकता है, आउटपुट ये हो सकती है। लेकिन आपको जो मेन आंसर है वो सिर्फ ऊपर जो हाईलाइटेड एरिया है उधर गिवन है, वो आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद है क्लोज लूप जो सिस्टम होता है, उसमें हम लोगों को चाहिए होता है इनपुट, आउटपुट, कंट्रोल प्रोसेस, कंट्रोल मैकेनिज्म, फीडबैक और ऑब्जेक्टिव्स। ठीक है, और इसकी आउटपुट जो है वो कंट्रोल हो रही होती है आपके कंट्रोल मैकेनिज्म पे, फीडबैक पे, ऑब्जेक्टिव्स पे, और इसकी आउटपुट इनपुट पे डिपेंड कर रही होती है। ठीक है, आप इनपुट गलत करोगे तो आपकी आउटपुट कुछ होगी, आप इनपुट सही दोगे आपकी आउटपुट कुछ होगी। ठीक है, तो इसी तरह ये लॉगिन की जो इन्फॉर्मेशन है, लॉगिन टू LMS सिस्टम, ये भी इनपुट आउटपुट मैकेनिज्म, ये वैसे एग्जांपल दी हुई है। ठीक है, कि कंट्रोल मैकेनिज्म कैसे हैंडल कर रहा होता है। ठीक, बहुत सी जगहों पर कंट्रोल मैकेनिज्म जो हम लोग को कि अपना LMS है उसमें इस तरह होता है कि हम लोग को कोई क्विज का टाइमर लगा होता है,
آپ کا یہ کوشچن ہے 90 سیکنڈ کا، 90 سیکنڈ کے بعد وہ نیکسٹ کوشچن پہ چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ ایک کنٹرول میکینزم پیچھے چل رہا تھا. اس میں کسی ہیومن بینگ کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کی کوڈنگ اندر ایسی ہوئی ہوتی ہے کہ آپ کو وہ نیکسٹ اس ٹائم کے بعد وہ چلا. اسی طرح آپ لوگ ہمارا جو اسکیجول بنے ہوتے ہیں اسائنمنٹ سبمٹ کروانے کی، کوئزز اٹیمپٹ کرنے کی، وہ سارا کنٹرول میکینزم ہوتا ہے جس کی بیس پہ ہماری جو اس میں کلوز لوپ سسٹم ہے، اگر ایل ایم ایس کو کنسیڈر کریں تو یہ سارا کچھ چل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح فیڈ بیک بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ انٹری غلط کرتے ہو، ٹھیک ہے، لاگ ان غلط دیتے ہو، آپ کا سسٹم آپ کو فیڈ بیک الرٹ میسج دیتا ہے کہ آپ نے غلط انٹری کی ہے، آپ لوگ آگے نیویگیٹ نہیں ہو سکتے ہوم اسکرین پہ جب تک آپ لوگ صحیح نہیں کر لیتے. اسی طرح لاگ ان کی اٹیمپٹس ہوتی ہیں، 5 اٹیمپٹس کے بعد آپ کا ایل ایم ایس اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے. یہ سارا کچھ کلوز لوپ سسٹم میں آتا ہے، ٹھیک ہے. اب ہم لوگ اس کے بعد کوشچن نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں. کوشچن میں ہم لوگوں کو ایک سینیریو دیا ہوا ہے کہ زی ایم جی لمیٹڈ جو ہے ملٹی نیشنل آرگنائزیشن ہے، ٹھیک ہے، اس کی ڈفرینٹ کنٹریز میں کام ہے، ٹھیک ہے، اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ ایک سی بی آئی ایس سسٹم بنائیں جس میں ہم لوگوں کے سارے انٹر ڈپارٹمنٹس جیسے کراس فنکشنل کام ہو رہا ہو، ٹھیک ہے، آپس میں جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آپس میں کمیونیکیٹ کر سکیں، ان کے سسٹم شیئر ہو سکے، ٹھیک ہے. اب اس پہ آپ لوگوں کو انہوں نے ریکوائرمنٹ دی ہے، یور اسائنمنٹ مسٹ بی ان ٹیبولر فارمیٹ with 4 columns, one for serial number, one for department, one for the information system and one for the benefits of that information system. آپ لوگوں کے پاس ان 5 آپ لوگوں نے ڈپارٹمنٹس اس کیس اسٹڈی سے لینے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کیس اسٹڈی کے اکارڈنگ اگر ہم سیریل نمبر 1، یہ ایک ٹیبل اور فارم میں نے پریزنٹیشن دی ہوئی ہے، اس میں آپ کا فرسٹ کالم سیریل نمبر ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، سیکنڈ دین انفارمیشن سسٹم ہے، دین بینیفٹ آف دا انفارمیشن سسٹم ہے. سیریل نمبر فرسٹ میں ڈپارٹمنٹ ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ، اگر ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس میں کیا ہوگا، اس میں اگر ہم انفارمیشن سسٹم میں اس کی انٹری کریں گے تو ہم کہیں گے ہیومن ریسورس انفارمیشن سسٹم، ٹھیک ہے. آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے ہیومن ریسورس لیکن اس کے انفارمیشن سسٹم میں آئے گا ہیومن ریسورس انفارمیشن سسٹم. اس کا بینیفٹ ہوگا کہ وہ کیا کرتا ہے، ٹھیک ہے، ہیومن ریسورس کی ڈفرینٹ فنکشنز کو، ایڈمنسٹریشن کو، پے رول، ریکروٹنگ اور ٹریننگ وغیرہ کی جو مینجمنٹ ہے، مانیٹرنگ ہے، وہ سارے کام کرتے ہیں. اس میں نے پوری ڈیٹیل میں مینشن کیا ہوا ہے، آپ لوگ اپنے ورڈز میں اس کو بینیفٹس کو رائٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈ سیریل نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے ڈپارٹمنٹ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ. اس کی انفارمیشن سسٹم میں اس کو کہتے ہیں مارکیٹنگ انفارمیشن سسٹم. بینیفٹ اس سسٹم کی ہو جاتے ہیں کہ آپ نے پروڈکٹ کی جو پروموشن ہوتی ہے آپ کے پروڈکٹ یا سروسز کی، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کی کسٹمر سپورٹ ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں کی جو ایک مطلب آپ لوگ جو میٹ کرتے ہو نا کسٹمر کی نیڈس کو، لائک کہ مارکیٹ کی ڈیمانڈ یہ ہے، ٹرینڈ یہ ہے مارکیٹ میں، آپ کے پروڈکٹ یہ سروسز لانچ کرو، یہ مارکیٹنگ انفارمیشن سسٹم کے تھرو آپ لوگ زیادہ ایزیلی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، سیریل نمبر 3 میں ہم لوگوں کے پاس ہے فائنینشیل ڈپارٹمنٹ. فائنینشیل ڈپارٹمنٹ میں ہمارے پاس اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینشیل انفارمیشن سسٹم، اس کو ہم مینشن کریں گے. اس کے بینیفٹ ہوتے ہیں کہ جتنے آپ کی کیش فلوز، لائبلٹیز، جتنی انویسٹمنٹ، مطلب جو سارا فائنینشیل ریکارڈ ہوتا ہے کیش کا، ایسٹس کا، یہ سارا یہ مینیج کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ پیریوڈک رپورٹس جنریٹ کرتا ہے، اینول بیسس پہ ہوتے ہیں، کچھ ہوتی ہیں آپ کی کوارٹر بیسس پہ، کچھ منتھلی، جس طرح بھی آرگنائزیشن کے رولز ہوتے ہیں وہ سارے، یعنی یہ اس جو کیس اسٹڈی ہے اس میں یہ سسٹم مطلب یہ ڈپارٹمنٹ بھی آئے گا، ٹھیک. اس بعد ہم لوگوں کے پاس مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ ہے، مینوفیکچرنگ انفارمیشن سسٹم. اس کو انفارمیشن سسٹم میں یہ اس کا یہ نیم ہے. اس کے بینیفٹ یہ ہو جاتے ہیں کہ جتنی بھی مینوفیکچرنگ آپ کے پروڈکٹ کی پلاننگ، ڈیولپمنٹ، مینٹیننس جو بھی پروڈکٹ کی ہو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ سب کچھ یہ کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. ایون کہ آپ نے کب اس کی مینوفیکچرنگ کا پروسیس کرنا ہے، کب اس کو شپنگ کرنی ہے، جو مٹیریل آپ نے را مٹیریل کو کب آپ نے پروسیس کرنا، کیا کچھ سارا اسکیجولنگ بھی اسی مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ یا مینوفیکچرنگ انفارمیشن سسٹم کے تھرو ہو رہی ہوتی ہے. لاسٹ ہم لوگوں کے پاس ہے ریسورس یا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ، ٹھیک. اس کی انفارمیشن سسٹم آ جائے گا انفارمیشن ریسورس انفارمیشن سسٹم، ٹھیک ہے.
اچھا، انفارمیشن سسٹم میں کیا ہوتا ہے کہ ہم جتنی بھی آرگنائزیشن کی ریسورسز کی انفارمیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ایون کہ جو آپ کی اسٹریٹجی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو آپ کو انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے وہ ادھر اس سسٹم میں آ جاتی ہے. اور بہت سی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جیسے بزنس پلان وغیرہ آپ لوگ بناتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بزنس پلان وغیرہ ہیں وہ ان کو جس وقت آپ لوگوں نے امپلیمنٹ کرنا ہے تو امپلیمنٹ کرتے ہوئے کون کون سی ریسورس اس وقت آپ کے پاس ہونے چاہیے، کون سے سسٹم میں آپ کے پاس آلریڈی آپ لوگوں کے پاس پالیسی اسٹریٹجیز وغیرہ جو ہوں، وہ سارا جو آپ کے پاس انفارمیشن کی فارم میں ڈیٹا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ریسورسز، اس کو آپ لوگ اس سسٹم کے انڈر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، اب ہم لوگوں کو یہ کمپلیٹ ہو گئے ان دونوں کوشچنس. اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگے، پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو.